اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم معزز سامعین کرام اور میری پیاری بہنوں، ویڈیو کا آغاز کرنے سے پہلے درود شریف پڑھ لیتے ہیں۔ اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ پانچویں شب قدر یعنی 29ویں شب۔ 29ویں شب قدر کو 4 رکعت نماز 2 سلام کے ساتھ پڑھیں۔ ہر رکعت میں بعد از سورہ فاتحہ سورہ قدر جو ایک ایک بار پڑھنی ہے، اس کے بعد سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھیں۔ بعد از سلام سورہ علم نشرق 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ 4 رکعت نماز 2 سلام کے ساتھ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر ایک بار اور سورہ اخلاص 5 مرتبہ پڑھیں۔ بعد از سلام درود شریف 25 مرتبہ پڑھیں۔ خاص وظیفہ 29ویں شب کا، 29ویں شب کو 3 مرتبہ سورہ واقعہ پڑھیں، یہ ترقی رزق کے لیے بہت افضل ہے۔ نوٹ: ماہ رمضان کے کسی بھی شب کو بعد از نماز عشاء 7 مرتبہ سورہ قدر پڑھنا بہت افضل ہے، اس کے پڑھنے سے ہر مصیبت سے نجات حاصل ہوتی ہے۔ یہ تھے 29ویں شب قدر کے تمام وظائف۔ اللہ پاک ہمارے تمام وظائف اور عبادات کو قبول و منظور فرمائے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نیو ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔